यानी एक जुलूस चले जाने के बाद, एक जुलूस चले जाने के बाद हमने आपके विजय दिया आप करें 23वीं रात गिनना कितने दिन अल्लाह के नबी जमात से नमाज पढ़ा और करें कितने रात किसको किसको लिए
ہیں. ثم لم يقم بنا بقية الشهر, پھر ہم نے اس مہینے میں جتنے دن باقی تھے نہیں قیام کرے رسول اللہ کے ساتھ, کیونکہ آپ نے جماعت سے نماز نہیں پڑھی. تو معلوم کیا ہوا, کتنی رات رسول اللہ جماعت سے قیام اللیل قیام رمضان کرائے, کون سی رات, 23ویں, 25ویں, 27ویں. اب کل کا میرا جو درد تھا حیدرآباد میں عشاء کی نماز کے بعد, ایک حنفی حضرت اٹھ کے میرے سے سوال کرے, وہاں پر جو ہوتے ہیں بڑے ویڈیو بنتی ہے میری, سب لوگ جمع ہو جاتے ہیں, وہ سوال کرے گا تو پھر آپ جب اپنے آپ کو حدیث بنا کر حدیث پر عمل کرو نا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 23, 25, 27 کو بھی جماعت سے نماز پڑھا, تو اہل حدیث مجھے تو میں کیوں پورا مہینہ چاند دکھنے سے لے کر جو ہے 29 اور پورے مہینہ آپ لوگ جو ہے رمضان میں قیام رمضان کر رہے جماعت کے ساتھ, جب رسول اللہ 3 رات ہی کرے. تب میں نے ان کو حدیث بتایا, کون سی حدیث, 2010 صحیح بخاری اور 248 معتمد مالک. عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, یہ حدیث کے بعد ہم اپنے درس کو مکمل کر لیں گے انشاءاللہ. میں حدیث آپ کو سنا رہا ہوں 2010 صحیح بخاری سے, صحیح بخاری, ٹھیک ہے, 2010 حدیث سنیے, غور سے سنیے. حدیث کے الفاظ یہ ہے, عبد الرحمن بن عبد القاری کہتے ہیں, انہو قال خرجت مع عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ ليلة في رمضان الى المسجد. عبد الرحمن بن عبد القاری نام کے ایک تابعی کہہ رہے ہیں کہ میں عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ نکلا رمضان کی ایک رات میں مسجد کے طرف, ليلة في رمضان الى المسجد, فاذا الناس اوضاع متفرق, فاذا الناس اوزاع متفرق, جب ہم مسجد میں گئے تو دیکھتے کہ لوگ کوئی الگ نماز پڑھ رہے ہیں. جماعت
تو یہ رمضان گزارنا ہے. دیکھیے سمجھیے اس طریقے سے, جو آج درس میں نے دیا ہم رمضان کیسے گزارے, تو اس طریقے سے گزارنا ہے کہ نماز اور تمام چیزوں کا عمل کرنا. اور آخر میں سب سے بڑی بات جو پہلے نمبر پہ بولنا چاہیے وہ سب سے آخر میں بول رہا ہوں, رمضان کو فضیلت کس کے لیے ملی؟ قرآن کے لیے. قرآن شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان وہ مہینہ ہے جس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا. کہا اللہ نے ہدی للناس, انسانوں کے لیے ہدایت ہے, صرف مسلمانوں کے لیے ہدایت نہیں ہے قرآن. یہودی نصرانی مجوسی ہر نامسلم کے لیے قرآن ہدایت ہے. قرآن کی تلاوت بھی کرنا ہے, اگر آپ سے ڈیلی ایک پارا ہو رہا ہو تو پڑھیے, لیکن مکمل پڑھیے رمضان قرآن ایک مرتبہ تو مکمل کریے. اگر آپ سے دو پارے ہو رہے ڈیلی تو دو قرآن مکمل کریے رمضان میں, لیکن قرآن دو مکمل کریے, جتنا آپ کر سکتے پڑھیے. پانچ دن میں ایک قرآن اگر آپ کر سکتے تو کریے, لیکن کریے. کبیرہ گناہوں سے بچنے کی آپ توفیق دیجئے اللہ, یا اللہ صغیرہ گناہوں سے بچنے کی آپ توفیق.
یا اللہ آپ تقوی کا لباس پہنائیے، تقوی کے کلمات بولنے والا بنائیے یا اللہ، یا اللہ آپ رحم و کرم کریے، آپ کو آپ کی رحمان اور کریم صفت کا واسطہ ہے یا اللہ، یا اللہ آپ کو رحیم صفت کا واسطہ، آپ پر مہربانی کریے، رحم کریے یا اللہ، یا اللہ آپ کو آپ کی الوہاب صفت کا واسطہ، آپ ہمیں نعمت عطا کریے، دولت عطا کریے دعوت و تبلیغ کے لیے، یا اللہ اسلام کی دعوت و تبلیغ کے لیے آپ ہمیں مالی دولت علمی دولت عطا کریے یا اللہ، یا اللہ سلف صالحین کے سچی پیروی کرنے والا ہمیں آپ بنائیے یا اللہ، یا اللہ گمراہ راستوں سے ہمیں بچائیے یا اللہ، گمراہ کرنے والوں کو بھی آپ توفیق دیجیے یا اللہ صراط مستقیم کی یا اللہ، یا اللہ رحم و کرم کریے یا اللہ، یا اللہ ہم بھیک مانگتے ہیں، ہم فقیر ہیں آپ کے در کی یا اللہ، آپ غنی ہیں پوری کائنات کے یا اللہ، ہم فقیر ہیں آپ کے یا اللہ، ہماری جھولی بھر دیجیے اللہ، یا اللہ ہم کو عطا کریے دعوت و تبلیغ کے لیے، کروڑوں کروڑ عطا کریے اللہ دعوت و تبلیغ کے لیے، اسلام کی سربلندی کے لیے آپ ہمیں عطا کریے اللہ، تقوی طہارت عطا کریے اللہ، یا اللہ پاک کر دیجیے ہمارے دلوں کو یا اللہ، یا اللہ بغض سے بچائیے اللہ، حسد سے بچائیے یا اللہ، کینہ کپٹ سے بچائیے اللہ، جھوٹ سے بچائیے یا اللہ، یا اللہ ہر بڑے چھوٹے گناہ سے ہمیں بچائیے اللہ، یا اللہ رحم کر دو یا اللہ، کرم کر دو یا اللہ، یا اللہ کرم کر دو یا اللہ، گناہوں کو بخش دو یا اللہ، یا اللہ نمازی بنا دو موت تک یا اللہ، بے نمازیوں کو نمازی بنا دو، جو نمازی انہیں اور زیادہ پابندی کرنے والا بناؤ یا اللہ، یا اللہ ہر شرک، ہر ریاکاری والے شرک، شرک اکبر، شرک اصغر، کفر، منافقت، ہر چیز سے آپ بچائیے یا اللہ، یا اللہ توحید و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے دو یا اللہ، یا اللہ دعا کرنے بھی نہیں آتی ہمیں یا اللہ، لیکن جیسی بھی دعا ہم کر رہے ہیں آپ ہماری دعا کو آپ کی مجیب صفت کے وسیلے سے قبول کر لو یا اللہ، آمین. و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.